نحمد ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. سامعین گرامی دوست اور بزرگوں بھائیو، آپ یہ بیان سماعت فرما رہے ہیں کہ مختصر سی ایک دعا ہے کہ بیوی سے محبت بڑھانے کے لیے مختصر سے ایک دعا بتا رہا ہوں کہ وہ دعا یہ ہے کہ یا مقلب القلوب قلب قلبا علی محبتی، کہ مشائق کا مجرب عمل ہے کہ بیوی سے محبت بڑھانے کے لیے اس دعا کو زیادہ زیادہ پڑھیں. کہ دوستوں کے یہ بھی یاد رکھیں کہ جنت کا شیش مال ان لوگوں کے لیے ہے جو آپس میں جہد محبت رکھتے ہیں.